رب لم یزل ارشاد فرمایا فلذین آمنوا به، جو لوگ میرے محبوب پر ایمان لائے، وعزروه، اور میرے اس حبیب کی خوب تعظیم کی، ونصروه، اور دینی معاملات میں اس کے ساتھ معامل رہے، اور پھر انہوں نے قرآن مقدس کی اتباع بھی کی، فرمایا اولئک هم المفلحون، میں رب ہو کر اعلان کرتا ہوں اصل میں کامیاب بندے یہی ہیں۔ کوئی شخص پڑھتا نماز ہے، رکھتا روزے ہے، دیتا زکات ہے، بیت اللہ کا طواف بھی کرتا ہے، حجر اسود کے بوسے بھی دیتا ہے، صفا اور مروہ کی سعی بھی کرتا ہے، اگر اس کے دل میں محبت مصطفیٰ نہیں، اس کے دل میں عشق حبیب کبریا نہیں، تو پھر اس کی نماز نماز نہیں ہے، روزہ روزہ نہیں ہے، حج حج نہیں ہے، زکات زکات نہیں ہے۔ اگر نماز روزہ حج زکات کو مقام ملتا ہے تو تعظیم مصطفیٰ سے ملتا ہے۔